سرکار کے روزے پر باری ہے، سرکار کے روزے پر رحمت باری ہے، ہر دیکھنے والے پر ایک کیف ستاری ہے، ہر دیکھنے والے پر ایک کیف ستاری ہے، ہر دیکھنے والے پر ایک کیف ستاری ہے، خدا کی قسم اس در پہ یہ دل میرا سو جان سواری ہے، اس در پہ یہ دل میرا سو جان سواری ہے، زارا کے یہ بابا زہرا کے یہ بابا ہے، زہرا کے یہ بابا ہے، حسنین کے نانا ہے، پنج تن کے گھرانے سے نسبت تو ہماری ہے، پنج تن کے گھرانے سے نسبت تو ہماری ہے، اے میرے علی تیرے پر نور وسیلے سے فیضان نبی سرور ہر دم یہاں جاری ہے، فیضان نبی سرور ہر دم یہاں جاری ہے، اور جب مدینہ چھوڑتا ہے آخری سلام کی گھڑیاں ہوتی ہیں تو یہ کیفیات ہوتی ہیں، قبلہ پیر صاحب لکھتے ہیں، کہتا ہے معین اللہ بائج نیازا کا، کہتا ہے معین اللہ، کہتا ہے معین اللہ بائج نیازا کا، ہے یہ جان بھی تمہاری ہے، یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے، یہ دل بھی تمہارا ہے، تمہارا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ جاں بھی تمہاری ہے، یہ کیفیات کیوں ہوتی ہیں انسان کی؟ کیونکہ سرکار کی نگری میں انوار اترتے ہیں، محبت والے بیٹھے ہیں، میری اپنی کیفیات یہ بنی ہوئی ہیں، میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں، سرکار کی نگری میں
انوار اترتے ہیں سرکار کی نگری میں انوار اترتے ہیں اس شہر کے ذروں سے خورشید ابھرتے ہیں اس شہر کے ذروں سے خورشید ابھرتے ہیں اس در کی ہر ڈالا اس در کی عطا نے دم میرا بھر ڈالا ہوتا ہے کرم ان کا دن اپنے گزرتے ہیں ہوتا ہے کرم ان کا ان اپنے گزرتے ہیں اور جس کے لیے جس کیفیات کے لیے میں نے یہ اشعار کہہ رہا ہوں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اے باد سبا جا کر سرکار سے کہہ دینا اے باد جا کر سرکار سے کہہ دینا کیا کہہ دینا ہے دور مدینے سے جیتے ہیں نہ مرتے ہیں مدینے سے